بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. معزز بهايو محترم ساتيو عزيز بچو اور ہماری ماؤں اور بہنوں، سابقہ درس میں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سری اور جہری دعوت کے موضوع پر درس دیا تھا، اور بات واضح ہو گئی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سال سری دعوت دی، یعنی انفرادی دعوت آپ نے دی، اور پھر ایسے ہی 3 سال گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کھلم کھلا تبلیغ کریں، اور ان کے مجمعوں میں اور ان کے مجلسوں میں اس طرح اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے اور عام طور واضح طور پر اللہ کا پیغام سنانے لگے. تو یہ طبیعی بات ہے کہ جب آپ کھلم کھلا دعوت دینے لگے تو آہستہ آہستہ تمام لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ایک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک نئے دین کی طرف دعوت دے رہے ہیں. شروع میں مشرکوں نے، کافروں نے یہ سمجھا، یہ توقع کیا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعوت سابقہ کچھ دعوتوں کی طرح چند دنوں کے بعد بجھ جائے گی اور یہ دعوت رک جائے گی. یعنی مشرکوں میں، دوران جاہلیت میں بھی کچھ ایسے لوگ آئے گئے جنہوں نے مشرکوں کی مخالفت کی، شرک کے قائل نہیں تھے، وہ توحید کے قائل تھے، ایک اللہ کی عبادت کے قائل تھے، جس طرح کی زید ابن عمرو ابن نفیل، ایسے ہی قص بن ساعدہ،
ایسے ہی امیہ ابن ابی صلب، تو یہ سبھی مشہور تھے عرب میں کہ ان کی بیچ بیچ میں تقریریں ہوتی رہتی تھیں، اور یہ مشرکوں کی مخالفت کیا کرتے تھے اور ایک اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دیتے تھے، لیکن اتنی مضبوط یہ دعوت نہیں تھی، نہ ان کا خاص اثر ہوا جس کے نتیجے میں یہ ختم ہوئے، ان کا انتقال ہوا، ساتھ ساتھ ان کی دعوت بھی دفن ہو گئی۔ تو شروع میں انہوں نے یہی توقع کیا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی زید بن عمر بن نفیل، ایسے ہی قص بن ساعدہ کی طرح ایک نئی دین کی طرف دعوت دے رہے ہیں، ایک اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دے رہے ہیں۔ یہ بھی بعد میں ان کا بھی ایک سمجھیے یہ دعوت ختم ہو جائے گی، رک جائے گی، لیکن انہوں نے دیکھا کہ دن بدن یہ دعوت بڑھتی ہوئی چلی جا رہی ہے، مضبوط ہوتے چلی جا رہی ہے، اس کے افراد بڑھتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، بلکہ یہ دعوت ہر گھر میں ہر منزل میں داخل ہوتے چلی جا رہی ہے۔ تو اس طرح انہوں نے کہا کہ اب یہ معاملہ یہ نہایت ہی سنگین ہے، اور اس دعوت کو روکنے کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا پڑے گا۔ اسی لیے انہوں نے مختلف تدبیریں کی، اور انہوں نے بہت سی شکلیں یا بہت سی رکاوٹیں، بہت سی رکاوٹیں انہوں نے قائم کی اس مسئلے میں، مختلف تدبیریں انہوں نے کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اور آپ کی دعوت کو روکنے میں۔ سب سے اہم تدبیر یا ایک اہم سازش ان کی یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے استہزاء کیا جائے، مذاق کیا جائے، اور ایسے ہی تحقیر ان کی کی جائے۔ تو انہوں نے پہلا جو قدم اٹھایا، یا ایک اہم قدم اٹھایا، یا کہیے کہ مقابلے کی پہلی جو تدبیر تھی، پہلی سازش تھی، پہلی شکل و صورت تھی، وہ کیا تھی؟ ہنسی اڑانا اور تحقیر و استہزاء کرنا۔ اب وہ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تھے یا صحابہ کرام کو دیکھتے تھے تو ہنسی اور مذاق کرتے تھے۔ مقصد کیا تھا؟ تاکہ ان سبھی کے حوصلے ٹوٹ جائیں، ہمت ٹوٹ جائے، اور یہ جوش گرمی یہ ٹھنڈی ہو جائے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کہتے تھے کہ یہ پاگل ہیں، کبھی کہتے تھے کہ ان کو کسی نے جادو کرا دیا ہے، کبھی کہتے تھے یہ شاعر ہیں، کبھی کہتے تھے کاہن ہیں، کبھی کہتے تھے ان کے پاس شیطان آتا وہی یہ کلام سنا کر چلا جاتا ہے۔ اور ایسے ہی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان گزرتے تو نہایت ہی غصے اور انتقام کے نظر سے یوں دیکھتے گویا کھا جائیں گے، اور طنز کرتے ہوئے کہتے تھے احاذ الذی یذکر آلہتکم، کہ یہ وہی شخص ہے جو تمہارے خداؤں پر انگلی اٹھاتا ہے۔ اور وہ کمزور صحابہ کو جب دیکھتے تھے تو کہتے تھے کہ لو یہ تو زمین کے بادشاہ آ گئے، یہ زمین کے بادشاہ آ گئے، اور کہتے تھے کہ اللہ تعالی نے ہم سبھی میں سے انہی لوگوں کو منتخب کیا، اللہ تعالی کا احسان انہی پر ہوا، یعنی ہمیں سبقت نہیں ملی، ہم اس دین میں سبقت نہیں حاصل کر سکے، اور یہی کمزور لوگ ہی سبقت حاصل کیے، یہی اللہ کی رحمت اور احسان کے مستحق ہوئے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس طرح قرآن مجید میں ان مشرکوں کا طنز مذاق اڑانا ذکر کیا، فرمایا سورۃ المطففین میں ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون واذا مروا بهم یتغامزون وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فكهين وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، کہ مجرم ایمان لانے والوں کی ہنسی اڑاتے ہیں، اور جب یہ ایمان لانے والے ان کے پاس سے گزرتے تو آنکھیں مارتے تھے، اور جب یہ لوگ یہ مجرم یہ کافر یہ مشرک جب اپنے گھر کو لوٹتے تو مزے لیتے ہوئے پلٹتے اور لوٹتے، اور جب ان مومنوں کو دیکھتے تو کہتے کہ یہی لوگ گمراہ ہیں۔ مشرک ایک مومن کو کہہ رہا ہے کہ یہی لوگ گمراہ ہیں،
حالانکہ انہیں ان کا نگراں بنا کر اللہ تعالیٰ نے نہیں بھیجا. استہزاء اور مذاق کی اس قدر تاثیر تھی بھائیو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بھی متاثر ہو گئی. تصور کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت متاثر ہو گئی. ہنسی اور مذاق آسان نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ طبیعت کے بارے میں بتایا, کہا رب العزت نے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, کہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی باتوں کی وجہ سے سینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تنگ ہو رہا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ اے اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ ان کی باتوں کی وجہ سے تنگ ہو رہا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت قدم رہنے کی وصیت کرتے ہوئے کہا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, تم اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جاؤ اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہو یہاں تک کہ آپ کی موت آ جائے. ایسے ہی اللہ رب العزت نے آپ کی تسلی دی اور کہا ایسے ہی اللہ رب العزت نے آپ کو تسلی دی اور کہا رب العزت نے وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے بھی جو انبیاء آئے ان کے ساتھ ان کی قوموں نے لوگوں نے ہنسی مذاق کیا, لیکن نتیجہ کیا تھا؟ یہ ہنسی مذاق اڑانے والوں کو ان کے استہزاء نے گھیر لیا. تو بہرحال یہ بھائیو پہلی تدبیر تھی ان مشرکوں کی, پہلی سازش تھی ان مشرکوں کی. ادھر بھائیو آگے بڑھنے سے پہلے ادھر ہمیں کچھ ٹھہرنا چاہیے. پہلی بات یہ جاننی چاہیے ہمیں کہ استہزاء اور مذاق کرنا یہ نفس پر طبیعت پر بہت ہی گراں گزرتی ہے. ہم غور کر سکتے کہ کس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بھی متاثر ہو گئی اور مشرکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بکثرت مذاق کیا, جس طرح کی صحابہ کرام سے, خاصتاً کمزور صحابہ کرام سے. کچھ مثالیں یا کچھ واقعات بیان کر رہا ہوں. ام جمیل ابو لہب کی بیوی نے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا انی لارجو ان یکون شیطانک قد ترکک لم ارہ قربک منذ لیلتین او ثلاثا, کہ ہماری امید یا غالباً میرا گمان یہ ہے کہ تمہارا جو شیطان تم پر نازل ہوتا تھا, دیکھیے تمہارا شیطان جو تم پر نازل ہوتا تھا اس نے تمہیں چھوڑ دیا, اس لیے کہ تین یا دو تین دن سے میں اس کو نہیں دیکھ رہی ہوں یا تمہارے پاس نہیں آ رہا ہے. اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سورۃ الضحیٰ نازل کیا, فرمایا وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. ایسے ہی ابو جہل نے ایک مرتبہ مذاقاً اور استہزاء کرتے ہوئے اس نے کہا ان کان ھذا ھو الحق من عندك فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب الیم, کہ اگر یہ جو آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں حق ہے اور آپ جو لائے ہیں حق ہے, تو آپ ایسا کریں کہ ہمیں آسمان سے پتھروں کی بارش برسوا دیں یا ہم سبھی کو دردناک عذاب میں پکڑ لیں. غور کریں یہ بھی ایک استہزاء بھائیو, یہ کون سی بات ہے کہ اگر آپ حق پر ہیں تو ابو جہل کو کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت دے, لیکن مذاق میں استہزاء میں طنز کرتے ہوئے کیا کہہ رہا ہے کہ اگر آپ حق پر ہیں اور جو کہہ رہے ہیں وہ حق ہے اور اگر آپ حق کی طرف دعوت دے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے آپ کہیں کہ ہم پر پتھروں کی بارش ہو یا ہم پر عذاب نازل کرے. ایسے بھائیو اور وہ آئے گا انشاءاللہ طائف کے سفر میں. آپ نے جب طائف کا سفر کیا تو وہاں مختلف لوگوں سے آپ کی ملاقاتیں ہوئیں,
کی ملاقات عبد یا لیل، حبیب، مسعود، یہ تینوں عمر ابن عمیر الثقفی کے بیٹے تھے، اور یہ ثقیف میں ان کا شمار بڑے سرداروں میں ہوتا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تینوں سے ملاقاتیں ہوئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام پہنچایا، سنایا، اور اپنی دعوت کی طرف ان کو رغبت دلا کر بلایا، اور آپ نے چاہا کہ یہ اس دعوت کی مدد کریں، ساتھ دیں، یہ بھی آگے بڑھیں. تو بھائیو دیکھیں کس طرح جواب دیا. یہ نہیں کہ ہم ایمان نہیں لاتے ہیں، شکریہ، چلے جائیے، یہ رہتی بات تو بہت اچھی بات تھی. ایک نے کہا کہ وہ کعبہ کا پردہ پھاڑے گا اگر تمہیں اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے. وہ کعبہ کا پردہ پھاڑے گا اگر اللہ تعالی نے تمہیں رسول بنا کر بھیجا ہے. دوسرے نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ، اللہ تعالی کو آپ کے علاوہ کوئی اور دوسرا آدمی نہیں ملا تھا جس کو رسول بنائے؟ یہی آپ ہی ملے تھے، یہی آپ ہی باقی تھے کہ اللہ تعالی رسول منتخب کر لے، اتنا اونچا عظیم درجہ عطا کر دے. اما وجد اللہ احدا غیرک. اور تیسرے نے کیا کہا؟ واللہ لا اکلمک ابدا، کہ رب العزت کی قسم میں تجھ سے بات نہیں کروں گا، اس لیے کہ اگر تو یقینا اللہ کا رسول ہے تو ہمارے لیے انتہائی خطرے کی بات ہے کہ آپ کی بات کو ہم رد کر دیں، اور اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے، مجھے تم سے بات کرنی ہی نہیں چاہیے. اس طرح بھائیو دیکھیں کس قدر انہوں نے مذاق کیا. کہنے کا مقصد کہ یہ مذاق اور استہزاء کرنا یہ نہایت ہی خطرناک ایک سلاح ہے، ایک ہتھیار ہے، جس سے نفس پر، طبیعت پر کافی بوجھ یا کافی اس کا اثر پڑتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی طبیعت اس سے متاثر ہو گئی تھی. بہرحال ایک ادھر بات یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ کسی بھی اختلافی مسئلے میں، کبھی بھی کسی بھی اختلافی مسئلے میں غالباً ایک حق پر ہوتا ہے اور ایک دوسرا ناحق پر ہوتا ہے، باطل پر ہوتا ہے. حق پر جو ہوتا ہے وہ اپنا دلیل پیش کرتا ہے، اور جو باطل پر ہے وہ بھی اپنا دلیل پیش کرتا ہے. جب سامنے دلیلیں آ جاتی ہیں تو عقل مند جو ہوتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے کون حق پر ہے اور کون باطل پر ہے. تو جو باطل پر ہے یا نا حق پر ہے، اگر اس کے اندر حق کی تلاش ہے تو فوراً قبول کر لیتا ہے، فوراً قبول کر لیتا، کہتا آپ کی بات صحیح ہے، یہ اس مسئلے میں ہماری بات غلط تھی، ہماری جو رائے تھی وہ صحیح نہیں تھی. لیکن اگر قبول نہیں کرتا ہے تو غالباً دو موقف اختیار کرتا ہے. پہلی بات، اگر اس کے پاس قوت ہوتی ہے تو قوت کے ذریعے محاربہ کرتا ہے، لڑتا ہے، اور اگر قوت نہیں ہوتی ہے تو استہزاء اور مذاق کرتا ہے، اور اگر قوت ہوتی ہے تو قوت کا بھی استخدام کرتا ہے، قوت سے، اس مضبوطی سے، اس طاقت سے ٹوکتا ہے، روکتا ہے، ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، مقابلہ کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ استہزاء اور مذاق کرتا ہے. انشاءاللہ اس کی کچھ مزید توضیح انشاءاللہ اگر اللہ تعالی نے چاہا تو اگلے درس میں کروں گا. تو کہنے کا مقصد یہ استہزاء کرنے والوں کا یہی سبب ہے، جب دلیل کے میدان میں وہ کمزور پڑ جاتے ہیں، دلیل نہیں ہوتی ہے، ان کے پاس برہان نہیں ہوتا ہے، بلکہ اپنے آبا و اجداد کی تقلید کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور جس پر انہوں نے اپنے آبا و اجداد کو، اپنے لوگوں کو پایا، اسی پر جب ثابت رہنا چاہتے ہیں تو پھر یہی کرتے ہیں. اگر وہ حق نہیں قبول کرتے ہیں کہ مقابلہ کرتے ہیں قوت کے ذریعے، اور ایسے ہی استہزاء اور مذاق کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ استہزاء اور طنز کے مقابلے میں یا اس تدبیر کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے کچھ وصیتیں کی، اللہ تعالیٰ نے کچھ احکام نازل کیا. تو ایک اہم بات اللہ تعالیٰ نے یہ نازل کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ آپ سے پہلے بھی جو انبیاء کرام آئیں ان کے ساتھ بھی لوگوں نے استہزاء اور مذاق کیا. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ،
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. کہ اللہ کے نبی آپ سے پہلے ہم نے بہت سے رسول اور نبی بھیجا، جب بھی کوئی رسول کوئی نبی آتا تھا تو لوگ اس کے ساتھ استہزاء اور مذاق کرتے تھے. ایسے ہی دوسرا حکم، دوسرے وصیت اللہ تعالیٰ نے کی کہ صبر کرنے کی تلقین کی. اللہ تعالیٰ نے کہا فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ، کہ صبر کرتے رہیں، جو کچھ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کریں، اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے ساتھ اللہ کی حمد بیان کرتے رہیں سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور ایسے ہی سورج کے غروب ہونے سے پہلے. ایسے ہی تیسری وصیت اللہ تعالیٰ نے کی کہ دعوت کے میدان میں دعوت کے ساتھ ساتھ اللہ کی عبادت کرتے رہیں. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اللہ کی عبادت کرتے رہیں یقین آنے تک، یعنی موت آنے تک. اور عبادت سے یہ بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. لوگ جو استہزاء کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ایک داعی اللہ جب تنہائی میں اللہ تعالی کے سامنے یا اللہ تعالی کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ تعالی کے کلام کی تلاوت کرتا ہے، تو اس کو راحت اور سکون ملتا ہے. اور اس طرح جو استہزاء کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، اس کا جو اثر ہوتا ہے یہ ضرور کم ہو جاتی ہے. تو استہزاء اور مذاق کرنے والوں کی جو تاثیر ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. بہرحال دوسری تدبیر جو ان مشرکوں کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے کے سلسلے میں وہ یہ تھی کہ لوگوں کو آپ کی بات سننے سے روکنا. پہلی تدبیر کیا تھی؟ ہنسی مذاق کرنا. دوسری تدبیر لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے سے روکنا. تو انہوں نے آپس میں طے کر لیا کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وعظ و نصیحت کریں وہاں جا کر شور مچاؤ، وہاں چیخو، وہاں شور مچاؤ، اور کوشش کرو کہ لوگ وہاں سے بھاگ جائیں، لوگوں کو بھگانے کی کوشش کرو. تو ان کی ایک تدبیر تھی، ایک سازش تھی، آپس میں انہوں نے اتفاق کیا تھا کہ لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے مت دو، لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں جانے مت دو، اور کوشش کرو کہ وہاں نہ پہنچیں، اور اگر پہنچیں تو شور مچاؤ تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ سن سکے. معاملہ اس قدر سخت تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن مجید کی تلاوت کرتے، اور خاصتاً آپ تہجد کی نماز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے، تو یہ مشرکین قرآن کو نازل کرنے والے کو، قرآن جس پر نازل ہوا، ان سبھی کو گالیاں دیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا وَابْتَغِ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، کہ اپنی نماز نہ بہت اونچی آواز سے پڑھو، نہ بالکل بے آواز ہو کر، بلکہ بیچ کا راستہ اپناؤ. ایسے ہی ان میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا النضر ابن الحارث، نضر ابن حارث. یہ ملک شام گیا اور ایسے ہی حیرہ پہنچا، تو وہاں لوگوں سے اس نے بڑے لوگوں کی کہانیاں، قصے، افسانے سن کر آیا، جیسا رستم، ایسے ہی سکندر وغیرہ وغیرہ. پھر مکہ میں پہنچا تو یہ بھی مجلسیں جمانے لگا، اور یہ بھی وہ قصے کہانیاں سنانے لگا. اور جہاں اس کو توقع ہوتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچیں گے اور آپ وعظ و نصیحت کریں گے، تو سبقت حاصل کرنے کی کوشش کرتا تھا کہ پہلے پہنچ جائے تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ پہنچیں اور آپ کی بات دوسرے لوگ نہ سن سکیں. اور اگر کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وعظ و نصیحت کے لیے پہنچ جاتے تھے اور آپ وہاں سے جب ہٹتے تھے، تو یہ شخص ہٹتے ہی ٹپک پڑتا تھا اس جگہ پر، اور وہ بھی قصے کہانیاں سنانے لگتا، اور پھر کہتا کہ آخر محمد کی بات کیوں کر ہماری بات سے بہتر ہے. اللہ اکبر، اپنی بات، یہ خرافات، یہ قصے کہانیوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یعنی اللہ کے کلام سے جوڑ رہا تھا. پھر یہ شخص النضر ابن الحارث نے ایک اور قدم آگے بڑھایا، کچھ ناچنے گانے والے لونڈیوں کو خریدا،
یہ بھی کافروں کا ایک حربہ ہوتا ہے دین اسلام سے روکنے کے لیے. تو اس نے کچھ لونڈیاں ناچنے گانے والی لونڈیوں کو خریدا. پھر جب اس کو معلوم ہوتا تھا کہ کوئی شخص اسلام کی طرف راغب ہو رہا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف راغب ہو رہا ہے, تو اپنی ایک لونڈی کے پاس اس شخص کو لاتا تھا اور اپنی لونڈی سے کہتا تھا کہ اس کو کھلاؤ پلاؤ گانے سناؤ اور پھر اس سے کہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کی طرف دعوت دے رہے ہیں اس بات سے بہتر یہ ہے اور یہ بہتر راستہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے بارے میں یہ آیت کریمہ نازل کیا, فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. بعض لوگ کھیل کی بات خریدتے ہیں تاکہ بغیر علم کہ اللہ کی راہ سے گمراہ کریں اور اسے مذاق بنائیں, ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے. یہ دوسری تدبیر تھی. تیسری تدبیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کی دعوت کے مقابلے کی سلسلے میں شکوک و شبہات پیدا کرنا اور جھوٹے پروپیگنڈے کرنا. یہ ایسا میدان تھا قریش کے لیے جس میں بڑی سرگرمی انہوں نے دکھائی اور بڑا تفنن اختیار کیا. چنانچہ وہ کبھی کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو بات سناتے ہیں یعنی قرآن مجید کہ آیات کریمہ کی جو تلاوت کرتے ہیں یہ محض اوٹ پٹانگ خواب ہے جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات میں خواب میں دیکھتے ہیں اور دن میں تلاوت کرنے لگتے ہیں. اور کبھی کہتے کہ یہ بات جو سنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہ کا کلام ہے, یہ خود اپنی طرف سے انہوں نے گڑھا ہے. اور کبھی کہتے تھے کہ ایک انسان ہے جو ان کو بتاتا ہے سکھاتا ہے. اور پھر کبھی کہتے کہ محض یہ جھوٹ ہے جسے کچھ لوگوں کی مدد سے انہوں نے گڑھا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کے شبہات کا رد کیا قرآن مجید میں. شروع میں رب العزت نے کہا کہ اگر یہ کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے یا کسی انسان کا ہے کسی آدمی کا ہے یا کچھ لوگوں کا ہے تو یہ آسان بات ہے, تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹکر لے سکتے ہو اس مسئلے میں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ کہ اگر یہ مشرکین سچے ہیں اپنے اس دعوے میں تو وہ بھی قرآن مجید کی طرح ایک کتاب لا کر دکھائیں. نہیں لا سکے, عاجز رہے, بلکہ سارے عرب اب تک بھائیو عاجز ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا اگر ایسی بات ہے تو اب 10 سورتیں لاؤ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ام یقولون افتراہ قل فأتوا بعشر سور مثلہ مفتریات کہ اگر یہ کہہ رہے ہو کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے گڑھا ہے اپنی طرف سے لکھا ہے اور کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے تو تم بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح 10 سورتیں گڑھ کر لاؤ دکھاؤ پیش کرو. نہیں لا سکے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا تب ایک ہی سورت لاؤ. ام یقولون افترا قل فأتوا بسورة من مثله کہ اچھا ایک ہی سورت لا کر دکھاؤ. ایسے ہی فرمایا سورة البقرہ میں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ اور دوسری جگہ فرمایا ام یقولون افترا قل فأتوا بسورة مثله کہ ایک ہی سورت لاؤ. اور قرآن مجید کی سب سے مختصر جو سورتیں ہیں ان میں صرف 3 آیتیں ہیں, تو یعنی اگر 3 بھی آیت لے آئیں تو یہ کافی تھا, لیکن وہ نہ لا سکے وہ نہ لا سکے. بہرحال تو ان کا یہ جو شبہ تھا اس کا ایسا رد اللہ تعالیٰ نے کیا اور اب تک اس کا جواب نہیں دے سکے, نہ قرآن مجید کی طرح ایک سورت بلکہ ایک آیت بھی. قرآن مجید کے نظم و نسق اس کے معانی اور اس کے اندر جو گہرائی ہے جو خوبصورتی ہے جو رونق ہے اس طرح نہ لا سکے. پھر ایسے ہی یہ کبھی کبھی کہتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جن یا شیطان اترتا ہے اور یہ شیطان یا جن جو اترتا ہے یہی یہ کلام سنا کر چلا جاتا ہے, پھر دوسرے دن یہ ہمیں سناتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کا کلام ہے.
اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ شبہ رد کیا، کہا هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین تنزل علی کل افاق اثیم، کہ کیا میں تم لوگوں کو بتاؤں نا کہ شیاطین کس پر اترتے ہیں؟ وہ ایسے لوگوں پر اترتے ہیں جو پکے جھٹھے اور گنہگار ہوتے ہیں. پکے جھٹھے ہوتے ہیں، پہلی صفت. دوسری صفت، گنہگار ہوتے ہیں. اب دیکھا جائے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے ہیں یا گنہگار ہیں؟ یہ خود قریش کے لوگ اب تک کہہ رہے ہیں یہ صادق ہیں. انہوں نے کہا صادق، کبھی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا، کبھی بھی انہوں نے ایک بھی جھوٹ نہیں پکڑا. پھر جہاں رہی بات گنہگاروں کی، گناہ کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی غلط کام نہیں کیا، کبھی بھی آپ نے برائی نہیں کی، کبھی بھی ایسا کام نہیں کیا جو لوگوں کے نزدیک یہ برا مانا جاتا ہو یا گناہ مانا جاتا ہو یا جرم سمجھا جاتا ہو. تو اس طرح ان کا رد ہوا کہ ہو ہی نہیں سکتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر شیطان نازل ہو، بلکہ شیطان، شیاطین اور جن ایسے لوگوں سے کوسوں دور رہتے ہیں، ان کے قریب نہیں آ سکتے. پھر کبھی یہ کہتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک قسم کا جنون ہو گیا، ایک قسم کا جنون ہو گیا جس کے اثر سے وہ عجیب و غریب قسم کے معانی مطالب سوچتے ہیں اور انہیں نہایت عمدہ قسم کے الفاظ میں ڈھال دیتے ہیں. یعنی یہ شاعر ہیں، شاعروں کی طرح. شاعر بھی کچھ باتیں، کچھ فکر، کچھ معانی مطالب پر غور کرتا ہے، پھر اچھے الفاظ میں، مختصر انداز میں، ایک وزن، ایک موزون الفاظ میں پیش کرتا ہے. تو انہوں نے کہا ایسے ہی یہ بھی یہ کلام ہے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاعر. اللہ تعالیٰ نے بھی ان کا یہ شبہ کا رد کیا، فرمایا والشعراء يتبعهم الغاوون الم تر انهم في كل وادي يهيمون وانهم يقولون ما لا يفعلون، کہ شعراء کی پیروی بہکے ہوئے لوگ کرتے ہیں، تم دیکھتے نہیں کہ وہ ہر میدان میں بھٹکتے پھرتے ہیں، یعنی یہ شعراء، اور ایسی باتیں کہتے ہیں جنہیں خود نہیں کرتے ہیں، اور ایسی باتیں کہتے ہیں جنہیں کرتے نہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ شاعروں کے اندر تین اہم صفت پائی جاتی ہے. پہلی صفت کہ ان کی جو پیروی کرتے ہیں بہکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. اب کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے لوگ ایسے ہی بہکے ہوئے ہیں؟ تو اگر غور و فکر کیا جائے تو اخلاق کے اعتبار سے سب سے بہتر ہیں، کردار کے اعتبار سے سب سے بہتر ہیں، ایسے ہی سچے لوگ ہیں، اپنے تصرفات میں سب سے بہتر ہیں، اپنے معاملات میں سب سے بہتر ہیں، اور غرض ہر بات میں صحیح راستے پر ہیں. دوسری صفت کہ یہ شعراء جو ہیں ہر میدان میں بھٹکتے پھرتے ہیں. اس کا معنی مطلب کیا ہے؟ یعنی ایک شاعر کبھی کسی کی تعریف اور مدح میں زیادتی کرتا ہے، تعریف کرتا ہے جو اس کا نااہل ہوتا ہے، پھر کسی کی مذمت کرتا ہے، ذم کرتا ہے، اس کا ہجا کرتا ہے، اور اس میں حد سے تجاوز کر کے ظلم کرتا ہے، بلکہ ایک ہی شخص کی تعریف کرتا ہے پھر کچھ دنوں کے بعد اسی کی مذمت کرتا ہے. مختلف میدان میں یہ شاعر پھرتا رہتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاعروں کی طرح نہیں ہے. آپ کا منہج واضح ہے، آپ کا راستہ واضح ہے، سیدھا ہے. آپ ایک دین کی طرف دعوت دے رہے ہیں، ایک اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دے رہے ہیں، آپ پھرتے رہتے نہیں ہیں. ایسے ہی تیسری صفت شاعروں کی ہے، کہتے ہیں کچھ اور کرتے ہیں کچھ اور. اور بہت سے ایسے شاعر ہیں جو اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں اور خود فاجر فاسق ہوتے ہیں، عیاش ہوتے ہیں، بہت ہیں ایسے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں، اور جو کرتے ہیں وہی کہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور شاعری کی کیا نسبت ہے؟ شاعری یا شعر کی نسبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہے؟ چوتھی بھائیو تدبیر، اور یہ آخری تدبیر ہے جو میں ذکر کر رہا ہوں. چوتھی تدبیر بحث اور کٹ حجتی. مشرکوں کا تین اہم چیزوں سے سب سے زیادہ اعتراض تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، آپ کے پیغام کے متعلق تین اہم چیزوں سے سب سے زیادہ اعتراض تھا.
پہلی جو بات ہے وہ یہ ہے توحید، یعنی ایک اللہ کی عبادت کرنا. دوسری بات، دوسرا اعتراض تھا رسالت کے متعلق، کہ یہ کیسے کہ یہ انسان ہیں اور اللہ تعالی نے اس انسان کو رسول بنایا. تیسرا اعتراض ان کا یہ تھا کہ موت کے بعد کس طرح اللہ تعالی دوبارہ زندہ کرے گا. تو تین چیزوں پر سب سے زیادہ ان کا اعتراض تھا، اور اس بارے میں یا اس مسئلے میں ہمیشہ حجت یا آ کر اپنے شبہات، اپنے خیالات، اعتراضات پیش کیا کرتے تھے. پہلی جو بات ہے یا ابھی جو میں نے ذکر کیا، جو تیسری بات ہے موت کے بعد اٹھانے کی بات، تو اس مسئلے میں عقلی استبعاد کے سوا ان کے پاس کچھ بھی نہ تھا، یعنی اپنی قاصر عقل سے سوچتے تھے یا اس بات کو تولتے تھے پھر قبول نہیں کرتے تھے. کہتے تھے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مرنے کے بعد جب آدمی مٹی میں مکس ہو جائے گا، مٹی میں مل جائے گا، ہڈیاں بھی غائب ہو جائیں گی، پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ اس انسان کو، یہ تمام لوگوں کو جو ملینوں بلینوں، اللہ ہی جانے ان کی تعداد کتنی ہے جب سے یہ دنیا آباد ہوئی، کیسے اللہ تعالیٰ یہ سبھی کو زندہ کرے گا؟ تو اس طرح اپنی عقل لگاتے تھے اور سمجھ نہیں سکتے تھے، اور پھر اسی بنیاد پر رد کر دیتے تھے اور کہتے تھے ناممکن ہے، ناممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ ان کو زندہ کرے. قرآن مجید میں بہت سی آیتیں ہیں اور ان مشرکوں کا اعتراض ہے، جیسے کہا اذا متنا وکنا ترابا ذلک رجع بعید، ایسے ہی آپس میں کہتے تھے هل ننبئکم علی رجل، هل ندلکم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق انكم لفي خلق جديد افترى على الله كذبا ام به جنة. یہ مشرک آپس میں کہتے تھے کیا میں تم لوگوں کو ایک ایسے آدمی کے بارے میں نہ بتائیں، یا ایسے شخص، ایسے آدمی کا پتہ تمہیں نہ بتائیں جو آدمی یہ کہتا ہے کہ جب تم ایک دم ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو پھر نئے سرے سے اللہ تعالیٰ تمہیں زندہ کرے گا. سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ اللہ پر جھوٹ گڑ رہا ہے. کہتے تھے کیا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ شخص اللہ پر جھوٹ گڑ رہا ہے یا پاگل ہے. تو بھائیو بہت تعجب میں پڑے رہتے تھے کہ کیسے مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں زندہ کرے گا. اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ جو شبہ تھا اور یہ تمام مشرکوں کے شبہ تھا، قرآن مجید میں بہت سی آیتوں میں، خاصتاً مکی آیتوں میں، مکی صورتوں میں ذکر آیا، اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جواب بھی دیا. خلاصہ جو اس شبہ یا اس اعتراض کا جواب ہے وہ میں تین نقاط میں ذکر کر سکتا ہوں. نمبر ایک، کہ مرنے کے بعد اگر اللہ تعالیٰ دوبارہ نہ زندہ کرے تو یہ عدل و انصاف کے خلاف ہے. اس لیے کہ بھائی اس دنیا میں ایک ظالم، ظلم کرنے والا، اس ظالم سے بدلہ لینے سے پہلے اس کا انتقال ہو جاتا، اس کی موت ہو جاتی ہے، یا کوئی بدلہ لینے والا نہیں ہوتا ہے، جس طرح چاہتا ہے کرتا ہے، ظلم و ستم کے پہاڑیں برساتا ہے اور اس طرح پھر مر جاتا ہے، کوئی بھی اس کا حساب کتاب یا اس کا بدلہ یا اس کو سزا نہیں دے پاتا ہے. اور اس کے بالمقابل میں ایک مظلوم جس پر ظلم کیا گیا وہ بھی اپنا حق اصول نہیں کر پاتا، ایسے ہی ایک محسن، ایک متقی، پرہیزگار، اللہ والا، عبادت گزار، اس کا بھی انتقال ہو جاتا ہے جبکہ اس کو دنیا میں اس کا بدلہ نہیں ملتا ہے. اور فی المقابل ایک گنہگار، ایک فاجر، وہ بھی گناہ کرتا رہتا ہے، اس کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کو اس گناہوں کی سزا نہیں ملتی ہے. تو اگر مرنے کے بعد یہ سبھی برابر ہو جائیں بھائیو تو فرق کیا ہے، فرق کیا ہے؟ بلکہ زیادہ ہوشیار یا خوش قسمت یہ ظالم اور یہی یہ فاجر گنہگار ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے اس شبہ یا کہیے کہ کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور حقیقت میں یہ اللہ تعالی کے متعلق یہ غیر معقول یہ بات ہے، اس لیے کہ اس کا معنی یہ ہوگا والعیاذ باللہ اللہ تعالی نے ظلم کیا اور رب العزت ظالم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہ ادنا
ظلم کسی بھی بندے پر نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالی نے ذکر کیا قرآن مجید میں، افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، کیا ہم مسلمانوں کو یعنی اطاعت کرنے والوں کو مجرموں جیسا ٹھہرائیں گے؟ ایک مسلم، ایک اطاعت کرنے والا، ایک مجرم، یہ دونوں برابر رہیں گے؟ ما لکم کیف تحکمون، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم کیسے فیصلے کر رہے ہو؟ ایسے ہی دوسری جگہ رب العزت نے فرمایا، ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار، کیا ہم ایمان لانے والوں کو، نیک عمل کرنے والوں کو زمین میں فساد مچانے والوں جیسا ٹھہرائیں گے، یا ہم پرہیزگاروں کو بدکاروں جیسا کریں گے؟ تو یہ بھائیو غیر معقول ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے عدل و انصاف کے یہ ضد میں ہے اور یہ ناممکن ہے۔ یہ پہلا جواب تھا۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے دوسرا جواب دیا کہ اَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، کیا تمہاری پیدائش زیادہ سخت ہے یا آسمان کی؟ یہ آسمان پر اگر ہم غور کریں بھائیو، جو بغیر ستون یہ اس طرح کھڑا ہے، قائم ہے، اور اس کے اوپر بھی مزید 6 آسمان ہیں، یہ کس نے پیدا کیا، کس نے بنایا، کس نے ایجاد کیا؟ اللہ رب العزت نے۔ تو یہ آسمان کی پیدائش زیادہ سخت ہے یا ایک انسان، ایک چھوٹا سے انسان، انسان کی نسبت یا آسمان کی نسبت میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، ذرے برابر بھی نہیں ہے۔ اَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، کیا تمہاری پیدائش زیادہ سخت ہے یا آسمان کی؟ یہ دوسرا جواب اس طرح اللہ تعالی نے دیا۔ تیسرا جواب، اور یہ تیسرا جواب ہم سمجھ سکتے ہیں جب سورۃ یاسین کی آخری آیتوں کا ہم تفسیر پڑھیں گے، سبب نزول، شان نزول سمجھیں گے۔ ابی بن خلف یا العاص بن وائل ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، ایک گلی سڑی ہڈی لے کر آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیستے ہوئے، پھر اس طرح پھونکتے ہوئے کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں، کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم اس حال پر پہنچ جائیں گے، ہم گلی اور سڑی ہڈی ہو جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں زندہ کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ شبہ ذکر کیا، کہا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامُ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٌ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ، کہ یہ شخص آ کر مثال دے رہا ہے، پیش کر رہا، مثال پیش کر رہا ہے، جبکہ اپنی ابتدائی خلقت کو بھول گیا۔ اپنی ابتدائی خلقت کو، کب پیدا ہوا، پیدا ہونے سے پہلے اس کی حقیقت کیا تھی، کس طرح شروع ہوا، بھول گیا، اور پھر کہتا ہے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، یہ گلی سڑی ہڈی کو کون دوبارہ زندہ کرے گا؟ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ، کہ وہ زندہ کرے گا جس نے اول مرتبہ شروع میں عدم سے پیدا کیا تھا، ایجاد کیا تھا۔ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ، تو اللہ تعالیٰ جس نے عدم سے پیدا کیا، انسان پیدا ہونے سے پہلے ناچیز تھا، کچھ بھی نہیں تھا، عدم سے اگر اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تو مرنے کے بعد، بلکہ گلی سڑی ہڈی کے بعد، زمین کی مٹیوں میں مکس اور غائب ہو جانے کے بعد، بدرجہ اولا اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام چیزیں برابر ہیں، یہ نہیں کہ یہ زیادہ آسان ہے اور یہ کم آسان ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ آسان ہے۔ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اللہ تعالیٰ بس اگر کن کہے، کاف و نون کہ ہو جائے، تو وہ بات، وہ چیز، وہ کام ہو جاتا ہے۔ لیکن عقلی اعتبار سے لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جو چیز شروع میں بنائی گئی وہ زیادہ سخت ہے، بنانے کے بعد، خراب ہونے کے بعد، یا ایسے ہی دوبارہ یہ چیز کو بنانے کی نسبت، دوبارہ بنانا زیادہ آسان ہے شروع میں یا اول مرتبہ بنانے کی نسبت میں۔ دوسرا جو ان کا اعتراض ہے رسالت کے متعلق، وہ کہتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہے، اور رسول یا رسالت کا جو درجہ ہے بہت بلند اور بہت ہی اونچا درجہ ہے، تو یہ کس طرح ہو سکتا
کہ اللہ تعالی یہ منصب پر ایک انسان کو فائز کر دے، کہتے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک انسان رسول ہو یا ایک رسول انسان ہو، اس لیے انہوں نے اعتراض کیا اور کہا کہ اللہ تعالی نے یہ بشر کو رسول بنا کر بھیجا، ایک انسان کو رسول بنا کر بھیجا، ان کی یہ تجویز تھی اور ان کی یہ رائے تھی کہ اللہ تعالی کو اگر رسول بنا کر بھیجنا ہے تو ایک فرشتے کو رسول بنا کر بھیجے، یعنی اپنی تجویز اپنی رائے پیش کر رہے ہیں، اللہ تعالی سے مطالبہ کر رہے ہیں. المهم اس مسئلے میں اللہ تعالی نے ذکر کیا، کہا کہ یہ مشرکین کہتے تھے ما لهذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، کہ یہ کیسا رسول ہے جو کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے. اللہ تعالی نے ذکر کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی جو انبیاء کرام آئے تو ان کی قوموں نے، لوگوں نے یہی شبہ پیش کیا، یہی اعتراض پیش کیا، کہا کہ ان انتم الا بشر مثلنا، کہ تم لوگ بھی ہمارے طرح بشر ہو، تم بھی ہمارے طرح انسان ہو، کیسے تمہیں رسالت مل گئی، نبوت مل گئی اور ہم بھی انسان ہیں، میں رسالت و نبوت نہیں ملی. ان انبیاء کرام نے، رسولوں نے جواب دیا ان نحن الا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده، کہ ہاں ہم تمہاری ہی طرح، ہم بھی بشر ہیں، ہم بھی انسان ہیں، لیکن اللہ رب العزت اپنے بندوں میں جس پر چاہتا ہے احسان کر دیتا ہے، ان کو منتخب کر لیتا ہے اور ان کو نبوت اور رسالت کے درجے پر فائز کر دیتا ہے. مطلب یہ ہے کہ جتنے انبیاء کرام گزرے تو لوگوں کا اعتراض یہ تھا کہ یہ بشر کیوں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ جتنے انبیاء کرام گزرے، جتنے انبیاء کرام گزرے وہ بشر ہی تھے، وہ انسان ہی تھے، اور اگر بشر کے بجائے اللہ تعالیٰ فرشتے کو رسول بنا دیتا تو بھائیو رسالت کا مقصد ہی پورا نہ ہوتا، رسالت کا مقصد پورا نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ انسان فرشتوں کے نقش قدم پر چلنے کی طاقت ہی نہیں رکھتا. اس کا معنی مطلب کیا ہے؟ اس کا معنی مطلب یہ ہے کہ مان لیتے ہیں اللہ نے ایک فرشتے کو رسول بنا کر زمین، اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو رسول بنا کر زمین پر بھیجا. اب ظاہری بات ہے کہ یہ رسول، یہ فرشتہ جو رسول ہے یا یہ نورانی جو رسول ہے، وہ اب لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے گا، کہے گا نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، اللہ کے راستے میں جہاد کرو. تو لوگ اعتراض کرتے، کہتے کہ آپ پانچ وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں لیکن ہم پانچ وقت کی نماز تو نہیں پڑھ سکتے، مثلا فجر کی وقت کی نماز ہم نہیں پڑھ سکتے. وہ رسول جو فرشتہ ہے کہتا میں بھی پڑھ رہا ہوں، تو اعتراض کرتے ہیں لیکن آپ فرشتے ہیں، آپ ہمارے طرح انسان تو نہیں ہیں. پھر وہ فرشتہ جو رسول ہے کہتا کہ چلو اب روزہ رکھو، تو کہتے کتنے دن، 30 دن، نہیں ہم 30 دن تو روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ بھی فجر سے لے کر سورج کے غروب تک، نہیں ہم ظہر تک بس رکھ سکتے ہیں، نہیں ہم بھی رکھ رہے ہیں مغرب تک، غروب آفتاب تک. تو اعتراض کرتے ہیں لیکن آپ فرشتے ہیں، آپ تو اگر نہ کھائے پیے تو اب بھی چلے گا، تو سورج کے غروب تک تو آپ کے لیے تو بہت ہی آسان بات ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے. وہی فرشتہ جو رسول ہے کہتا ہے چلو اللہ کے راستے میں دشمنوں سے لڑو، تو کہتے نہیں، ادھر ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے، ہم نہیں آپ کے ساتھ نکل سکتے، جان کا اس میں خطرہ ہے اور یہ خطرہ ہم مول نہیں لے سکتے. وہ فرشتہ کہتا نہیں ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، ہم آگے آگے رہیں گے. تو اعتراض کرتے کہتے ہاں لیکن آپ فرشتے ہیں، آپ قوت والے، آپ تو چاہے اپنے پروں سے سبھی کو ایک سیکنڈ میں برباد کر دیں، لیکن ہم انسان ہیں، ہم کمزور ہیں. تو بھائیو یہ حکمت نہیں پوری ہوتی. اور ادھر بھائیو تعجب کی بات، ادھر ہم ٹھہرتے ہیں، تعجب عقل کس قدر ماری ہوئی ہے کچھ مسلمانوں کی، جو کہتے ہیں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں تھے، یہ نور تھے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل فرشتوں سے تھی، جبکہ قرآن میں واضح ہے، بے شمار آیتیں ہیں، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیں کہ میں بھی تم ہی جیسے تم لوگوں کی طرح بشر ہوں، انسان ہوں. لیکن فرق یہ ہے کہ ہماری طرف وحی کی جاتی ہے، اور اسی وجہ سے اللہ تعالی نے وہ مقام، وہ درجہ عطا کیا جو تمام بشر، تمام انسانوں کے لیے حاصل نہیں ہے، نہ وہ حاصل کر سکتے. بہرحال تو یہ ان کا ایک
یہ شبہ تھا اور اس کا یہ جواب. لیکن ایک تعجب کی بات یہ ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے یہ انسان ہے کیسے رسول اللہ نے ان کو بنایا, لیکن ساتھ ساتھ اقرار کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام اور ایسے ہی ان کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام اور ایسے موسیٰ علیہ السلام یہ بشر تھے اور ساتھ ساتھ رسول بھی تھے. تو عجیب, یعنی دیکھیے ایک تناقض. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول نہیں کر رہے ہیں کیونکہ آپ انسان ہیں, پھر ساتھ ساتھ اقرار کر رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام یہ سبھی انسان بھی تھے, رسول بھی تھے. اسی لیے انہوں نے ایک عجیب و غریب ایک دوسرا شبہ یا اعتراض پیش کیا, یا انہوں نے ایک تجویز پیش کی, کہا کہ لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. یہ دیکھیں عجیب و غریب, یعنی اس پہ ایک ہنسی یعنی مذاق کرنے والی بات. انہوں نے ایک تجویز پیش کی یا ان کی ایک رائے اپنی پیش کر رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ یہ قرآن مکہ اور طائف کے دونوں آبادیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ اتارا گیا. یعنی اپنی تجویز پیش کر رہے ہیں کہ قرآن کو اللہ نے اگر نازل کیا تو یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملے. اللہ تعالیٰ کو نازل اگر کرنا تھا تو مکہ یا طائف میں بڑے بڑے سردار ہیں, بڑے بڑے لوگ ہیں, ان پر اللہ کو نازل کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ان کا بڑا مختصر سا جواب دیا, فرمایا اہم یقسمون رحمت ربک, کہ سوال یہ ہے کہ تمہارے رب کی رحمت یہ لوگ تقسیم کریں گے. یہی باقی, یہی اللہ کی رحمت کو, رسالت نبوت کو یہی تقسیم کریں گے. ان کی مرضی کے مطابق ہی میں رسول بناؤں گا, جس کو یہ پسند کریں گے, جس کی یہ تجویز کریں گے اس پر میں رسالت اور نبوت نازل کروں گا. ایسے دوسری جگہ فرمایا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, اللہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کہاں رکھے, یعنی کس کو دے. تیسرا جو ان کا اعتراض ہے توحید, اور یہ آخری بات ہے توحید کے مسئلے میں. یہ مکہ کے جو مشرکین تھے ان کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ تعالی موجود ہے, اللہ تعالی موجود ہے اور وہی خالق ہے, وہی مالک ہے, وہی رازق ہے, وہی ماننے والا ہے, وہی جلانے والا ہے, وہی دنیا کا نظم و نسق چلانے والا ہے. اس کا وہ اعتراف کرتے تھے, اقرار کرتے تھے. بلکہ بھائیو تمام انبیاء کی قوموں نے یہ توحید ربوبیت کا اقرار کیا. توحید ربوبیت سے مراد کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو اللہ کے افعال میں اکیلا اور تنہا سمجھا جائے. اللہ تعالیٰ خلق پیدا کرنے میں, ماننے میں, جلانے میں, بارش نازل کرنے میں, دنیا کے نظم و نسق چلانے میں تنہا اکیلا ہے, اللہ کا کوئی شریک نہیں. تو یہ تمام لوگ مانتے تھے, لیکن اختلاف کس بات پر کرتے تھے؟ ایک اللہ کی عبادت کے مسئلے پر. اقرار کرنے کے بعد کہ اللہ تعالی خالق مالک رازق ہے, عبادت خالص اللہ کے لیے نہیں ادا کرتے تھے, اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے اور اپنے بتوں کی بھی عبادت کرتے تھے. قرآن میں بہت سی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان مشرکوں سے آپ سوال کریں, پوچھیں کس نے آسمان زمین پیدا کی, کون مارتا, کون جلاتا, سب کا وہ جواب دیتے اللہ اللہ اللہ. سورۃ یونس میں رب العزت نے فرمایا قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فسيقولون. کیا کہیں گے بھائیو؟ اللہ. قل من يرزقكم من السماء والارض, آپ ان سے پوچھیں کون روزی دیتا آسمان اور زمین سے. ام من يملك السمع والابصار, کون کانوں اور آنکھوں کا مالک ہے. ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي, کون مردے سے زندہ کرتا اور زندے سے مردہ کرتا ہے. ومن يدبر الامر, اور کون تصرف کرتا ہے, اس دنیا کا نظم و نسق چلاتا ہے. تو کیا جواب دیں گے؟ حبل, اللات, العزة, منات, نہیں. فسیقولون اللہ, فقط اللہ ہی کا نام لیں گے, ضرور کہیں گے کہ اللہ. تو یہ اعتراف کرنے کے باوجود اعتراض کرتے تھے کہ ہم صرف
صرف ایک اللہ کی عبادت کریں؟ اللہ تعالیٰ تو بلندی پر ہے، آسمانوں کے اوپر ہے، اللہ تعالیٰ ہم گنہگاروں کی بھی بات سنے گا، ہماری بھی فریادیں سنے گا، ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا؟ یہ شبہات میں یہ بھائیو ڈوبے ہوئے تھے. آج بھی وہ مسلمان جو قبروں کی عبادت کرتے ہیں، اولیاء اللہ سے سوال کرتے ہیں، اولیاء اللہ کی قبروں پر جا کر طواف کرتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں، مرغ چڑھاتے ہیں، نہایت ہی خشوع خضوع کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے ان سے مانگتے ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ تعالی سب کی نہیں سنتا ہے، اللہ تعالی سب کی نہیں سنتا ہے. کس کی سنتا ہے؟ خاص خاص لوگوں کو، خاص خاص لوگوں کی سنتا ہے اللہ تعالی، یہ بزرگان دین، انبیاء، اولیاء. تو اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان سے طلب کریں، ان کی مدد طلب کریں، ان سے مانگیں. اللہ تعالی نے ان مشرکوں کے بارے میں فرمایا الا للہ الدین الخالص، کہ دین یعنی عبادت، عبادت کی ہر قسم خالص صرف اللہ تعالی کے لیے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، اور جنہوں نے اللہ تعالی کے ساتھ اولیاء کو شریک کیا، ان کا یہ کہنا ہے ما نعبدهم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے مگر اس لیے تاکہ اللہ تعالی کے پاس ہماری بات کو، ہماری فریاد کو مقام و مرتبہ کو پہنچائیں، اللہ تک ہماری بات کو پہنچائیں، اس لیے ہم ان کی عبادت کرتے ہیں، ان سے مانگتے ہیں. آج بھی یہی مسلمان یہی بات کہتے ہیں، یہی شبہ پیش کرتے ہیں. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی طرف آپ نے دعوت دی، اور کہا کہ جس طرح کہ اللہ کو تنہا اور اکیلا سمجھتے ہو کہ وہی خالق مالک اور رازق ہے، تو ایسے ہی اللہ تعالی ہی عبادتوں کا مستحق ہے. اور قرآن مجید میں یہ بہت سی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالی نے واضح کیا کہ خالص ہماری عبادت کرو. دعا کے مسئلے میں کہا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب کا فرمان ہے مجھ سے دعا مانگو. ادعونی، اللہ نے نہیں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگو، ولیوں سے مانگو، بزرگان دین سے مانگو. ادعونی، بھائی واضح لفظ ہے، سورة المؤمن یا سورة غافر کی آیت نمبر 60 ہے غالباً. ادعونی، مجھ سے دعا مانگو، استجب لکم، جو مانگو گے پورا کروں گا، جواب دوں گا، قبول کروں گا. ایسے ہی سورة البقرہ میں آیت نمبر 186 وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، کہ اللہ کے نبی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ سے ہمارے بندے ہمارے بارے میں پوچھیں تو کیا کہیں؟ میں بہت ہی دور ہوں. لا شک اللہ تعالیٰ اپنی ذات سے بلندی پر ہے، عرش پر ہے، لیکن کیا وہ بلندی پر ہوتے ہوئے کیا اب ہم سے دور ہو گیا، ہماری بات نہیں سن سکتا، ہم کو نہیں دیکھ سکتا؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، تو جواب کیا دے؟ فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں بہت ہی نزدیک ہوں، قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، پکارنے والے کی پکار میں سنوں گا، جب وہ پکارے گا، مجھے یاد کرے گا، مجھ سے مانگے گا، میں پورا کروں گا. اللہ تعالیٰ نے بھائی واضح لفظوں میں کہا کہ دعا مانگیں گے بندے، میں سنوں گا اور جواب دوں گا، پورا کروں گا. ہمارے بھائیوں جو یہ کہتے ہیں یہ وسیلہ لینا ضروری ہے، وہ حقیقت میں اللہ تعالی کی تنقیص کرتے ہیں، حقیقت میں وہ لوگ اللہ کو ناقص سمجھتے ہیں، کمزور سمجھتے ہیں. کس طرح؟ جس طرح کی اس دنیا میں ایک بادشاہ، ایک حاکم، ایک گورنر جتنا بھی عقل مند ہو جائے، جو بھی ہو جائے، تو بھائیو سب سے واقف نہیں ہو سکتا ہے. اپنے رعایا کے بارے میں اس کو وزیروں کی مدد لینی ہوگی، فوج کی ضرورت پڑے گی، ایسے ہی امن کے لیے اور ایسے ہی بہت سی چیزوں کے لیے اور لوگوں کا سہارا لینا ضروری ہے. اور ایسے ایک عام آدمی جب اس بادشاہ تک پہنچنا چاہے گا تو ظاہر بات ہے ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا، نہ حاکم اس کو پہچانتا، نہ یہ ڈائریکٹ پہنچ سکتا. تو اس ایسی صورت میں یہ شخص کیا کرے گا؟ یہ وسیلہ لے گا، وسیلہ لے گا، دوسروں کا سہارا لے گا، پھر اس کے بعد یہ حاکم یا یہ امیر کا مقابلہ کر سکتا. تو یہ لوگوں نے
جنہوں نے کہا اللہ تعالیٰ سب کی نہیں سنتا، انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کو ایسے ہی ایک حاکم پر قیاس کیا، ایک حاکم جو ناقص ہے، جو کمزور ہے، جو ضعیف ہے، ویسے انہوں نے بھی سمجھا کہ جس طرح ایک حاکم سب کو نہیں جانتا، سب کو نہیں دیکھتا، سب کے بارے میں واقفیت نہیں رکھتا، تو اسے اللہ تعالیٰ بھی یہی خاص خاص لوگوں کو جانتا ہے اور خاص خاص لوگوں ہی کا سنتا ہے۔ تو بھائیو، اللہ تعالیٰ انسانوں کی طرح نہیں ہے، لیس کمثلہ شیء، اللہ تعالیٰ ضعیف نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کمزور نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سب سے واقف ہے، اللہ تعالیٰ سب کو دیکھتا ہے، سب کو سنتا ہے اور سب کے بارے میں باخبر ہے، سب سے باخبر ہے وہ سبحانہ وتعالیٰ۔ بہرحال یہ بھائیو تھی مختلف تدبیریں مشرکوں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام روکنے کے متعلق۔ اللہ تعالیٰ نے اگر چاہا تو انشاءاللہ آئندہ جو ملاقات ہے اس میں انشاءاللہ یہ بات آگے بڑھاؤں گا۔ اور جو مشرکوں نے مسلمانوں کو ستایا اس کے بارے میں موضوع ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل طور پر سمجھنے کی توفیق دے اور ایسے ہی زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد۔